شدید گرمی کے ساتھ گھنٹوں لوڈ شیڈنگ نے پاکستانی عوام کے دن کا چین اور رات کی نیندیں حرام کر دی. اپریل میں ہی بجلی کا شارٹ فال 4000 میگا واٹ کی حد کو چھونے لگا. شہروں میں 8 اور دیہی علاقوں میں 14 گھنٹے بجلی غائب رہنا معمول ہو گیا. بڑھتی ہوئی لوڈ شیڈنگ سے جہاں گھریلو صارفین مشکلات کا شکار ہیں، وہیں تاجر برادری بھی سراپا احتجاج ہے. لاہور کے لیے تو بجلی کے آنے جانے کا کوئی شیڈیول ہی طے نہیں لگتا. لاہوری رات بھر بجلی کے انتظار میں تارے گنتے رہے. راولپنڈی کی تاجر برادری نے تنگ آ کر احتجاج کی دھمکی دے ڈالی. ملتان پنجاب کا گرم ترین شہر کہلاتا ہے، جہاں کا درجہ حرارت سن کر ہی ہوش اڑ جاتے ہیں. اس پر لوڈ شیڈنگ سے شہریوں کا جینا مشکل ہو گیا. صبر جواب دے گیا. سندھ کے علاقے کندکوٹ میں بھی لوڈ شیڈنگ نے معمولات زندگی معطل کر کے رکھ دی. حکومت کے پہلے کیے وعدے تو پورے نہ ہو سکے. 2018 کا وعدہ پورا ہوتا کون دیکھے گا کون نہیں، یہ خدا ہی جانتا ہے.